Aziz Talaba wa Talibat, my dear students, ladies and gentlemen, Assalamu alaikum. This is our session number 28 and we are discussing the concepts of a system with the perspective of learning how can we bring total quality in organizations. ISO as an international quality management system اور خاص طور پر ISO 9001 may not be able in total to give us a total quality organization, but this is a good beginning point. اور جب آج ہم اس سسٹم کے ٹیکنیکل ریکوائرمنٹس کی پرسپیکٹو میں 9001 کے کچھ لاسٹ سلائڈز دیکھنا چاہیں گے, لاسٹ کانسیپٹس لرن کرنا چاہیں گے, اور پھر میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا کہ کیا اس کے بینیفٹس ہیں ان آرگنائزیشنز نے جنہوں نے اس کو امپلیمنٹ کیا, کیا بینیفٹس ملے, اور بریفلی آپ سے یہ بھی میں شیئر کروں گا کہ ایف ایٹ آل یو ہیو ٹو بی پارٹ آف دی ٹیم ویئر یو آر گوئنگ ٹو امپلیمنٹ دس سسٹم ٹو گیٹ این اوارڈ بائی سرٹیفیکیشن. کون سی سرٹیفیکیشن یاد ہے؟ تھرڈ پارٹی آڈٹ کس چیز کے لیے ہوتا ہے؟ ٹو گیٹ دی سسٹم سرٹیفائڈ. یہ ایکسٹرنل سرٹیفائر, ایکسٹرنل ایجنسی, ایکسٹرنل کنسلٹنگ کمپنی آ کر آپ کے سسٹم کو, آرگنائزیشن کو, پروسیس کو آڈٹ کرتی ہے اور پھر آپ کو اوارڈ دیتی ہے. تو ہم نے لاسٹ سیشن میں کلاز 8 پی ڈی سی اے کو ذہن میں لائیے, پلاننگ آف دی پروڈکٹ. کون سی کلاز ہے؟ ISO 9001, کلاز نمبر 6, ریسورس مینجمنٹ. ہم نے کہا تھا کہ وی وڈ لائک ٹو فوکس آن ریسورسز, دوز ریسورسز وچ ول ہیلپ اس ٹو ریئلائز دی پروڈکٹ which we have to sell to the customer. اور پروڈکٹ کو ہم نے کہا تھا, کیا ڈیفینیشن تھی پروڈکٹ کی؟ این آؤٹ کم اور مے بی این آؤٹ پٹ. چلیے ہم آؤٹ پٹ کہتے ہیں. آؤٹ پٹ آف اے پروسیس از کال بائی ISO اے پروڈکٹ. تو اس پرسپیکٹو میں پھر گڈس, ہم نے کہا تھا سروسز, سافٹ ویئر, انفارمیشن سسٹمز, ایون دس لیکچر از اے پروڈکٹ. تو پلاننگ کے پرسپیکٹو میں کلاز نمبر 6 پی, کلاز نمبر 7 پروڈکٹ ریئلائزیشن ڈوئنگ, اور ہم کلاز نمبر 8 ڈسکس کر رہے ہیں جو نہ صرف پروڈکٹ پر فوکس ہو رہی ہے, یہ پروسیس کو بھی کور کر رہی ہے, یہ کسٹمر سیٹسفیکشن کو بھی کور کر رہی ہے, یہ کریکٹو ایکشن اور پریونٹیو ایکشن کی بھی بات کرتی ہے. یاد ہے پچھلی دفعہ میں نے آپ سے کریکٹو لوپ بھی ڈسکس کیا تھا. کیا ہوتا ہے کریکٹو لوپ؟ ریکال کیجئے. ہاں ٹھیک ہے, آپ کے پاس اس وقت سٹینڈرڈ کی کاپی نہیں ہوگی, لیکن کریکٹو ایکشن تو معلوم ہے نا. کریکٹو ایکشن از سم تھنگ ویئر یو فیل دیر از اے پرابلم, یو وڈ لائک ٹو اسیس دی امپیکٹ آف دی پرابلم. What are the causes? You would like to analyze and maybe take a corrective action so that you can stop that problem to occur which will make the product defective, non-conforming. Aur agar ye corrective action jo aapne record kiya effective hai, wo problem dobara nahi hota. Acha, dobara ka matlab ye nahi ki bilkul nahi hoga. Dobara se murad ye hai, جیسے میں نے آپ کو اگزامپل دی تھی کہ بھی آپ نے موٹر کو ریوائنڈ کروایا ہے, لیکن اگر وہ موٹر ریوائنڈ کرنے کے بعد آپ دوبارہ لے کر آئے, اس کو مشین پر آپ نے اٹیچ کیا اور پھر دو گھنٹے کے بعد وہ موٹر جل گئی, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ پھر جو بھی کام ہوا اس موٹر کو ریوائنڈ کرنے کے اندر, دیر از سم پرابلم. کریکٹو ایکشن از ناٹ پراپر, اٹ ہیز ٹو بی اینالائز فردر.
کریکٹو ایکشن کو کلوز کرنے کے لیے آپ نے جب انالیسس کی, امپیکٹ آف دی پرابلم سامنے آیا, آپ نے ایک اسمارٹ ڈیسیژن کیا, ایکشن ہوا, اور پھر ایک ہفتہ, دو ہفتے, ایک مہینے تک دوبارہ وہ پرابلم اکر نہیں ہوا, کچھ اور ہو گیا, وہ ٹھیک ہے. تو کریکٹو ایکشن کی ہم نے بات کی تھی. پھر کریکٹو ایکشن دیکھیے کسٹمر کمپلینٹس کے پرسپیکٹو میں ہو سکتا ہے, مشین کمپلینٹس کے پرسپیکٹو میں ہو سکتا ہے, پروسیس کمپلینٹ کے پرسپیکٹو میں ہو سکتا ہے. اور کلاز نمبر 8 کو ہم نے لرن کیا تھا کہ دس از اے میجرمنٹ کلاز, دس از این انالیسس کلاز, دس از اے کلاز وچ ہیلپ اس ہاؤ ٹو امپروو. ٹھیک ہے, یہی بات ہوئی تھی نا. اب اس کے بعد پھر ہم نے کہا تھا کہ اس کلاز کے اندر انٹرنل آڈٹ بھی ہے, کسٹمر سیٹسفیکشن بھی ہے, نان کنفارمنگ پروڈکٹ کی بھی ہم نے بات کی تھی. یہ سب وہ چیزیں ہیں جو آپ کو میجر کرنی ہے, پروسیس کو بھی میجر کرنا ہے, اس کی آواز کو بھی سننا ہے. ہم ایس پی سی کی بات کریں گے, اسٹیٹسٹیکل پروسیس کنٹرول. لیکن یہ سب کی سب وہ چیزیں ہیں کہ جو کلاز نمبر 8 کے پرسپیکٹو میں, پروڈکٹ کے پرسپیکٹو میں, پروسیس کے پرسپیکٹو میں, اور پھر اگر بات ہو رہی ہے میجرمنٹ اور انالیسس کی اور امپروومنٹ کی, تو ہاؤ اباؤٹ کوالٹی پالیسی, ہاؤ اباؤٹ دی ٹوٹل کوالٹی مینجمنٹ سسٹم اٹ سیلف, ہاؤ اباؤٹ دی کسٹمر سیٹسفیکشن. ہاں, ان کو بھی آپ کو میجر کرنا ہے, وہاں بھی آپ کو اینالائز کرنا ہے, اور وہاں بھی پھر ایک امپروومنٹ پلان, ایک امپروومنٹ ٹیم, بلکہ مجھے کہنے دیجئے کہ پھر ایک امپروومنٹ پروجیکٹ ہوگا. پروجیکٹ مینجمنٹ زیادہ ڈیٹیل میں تو ہم اس کورس میں ڈسکس نہیں کریں گے, لیکن پروجیکٹ کے بارے میں ایک چیز ضرور خیال رکھیے گا, اینی تھنگ کڈ بی اے پروجیکٹ, پروجیکٹ ہیز اے اسٹارٹنگ ڈیٹ اینڈ این اینڈنگ ڈیٹ, اینڈ اٹ ریکوائر سم ریسورسز, اٹ ریکوائر سم انفارمیشن, اٹ ریکوائر سم ٹائم لائن, اٹ ریکوائر سم کنٹرولز, اینڈ لیٹس ناٹ فرگیٹ پیپل آر آلسو پارٹ آف دی پروجیکٹ. اس حوالے سے پھر آپ ایک امپلیمنٹیشن ٹیم, ایک پروجیکٹ ٹیم بناتے ہیں. ٹی کیو ایم میں ہم ان ٹیم کو بعض اوقات کوالٹی سرکل بھی کہتے ہیں, لیکن جب ٹیم کا تذکرہ آئے گا وی ول ٹاک اباؤٹ دیٹ, اس لیے کہ کوالٹی مینجمنٹ سسٹم تو ایک ٹیم ورک ہے, آپ نے محسوس کیا ہی ہوگا. تو آئیے پھر کلاز نمبر 8 کا ایک بڑا ہی اہم پارٹ جس کو ہم کہتے ہیں پریونٹیو ایکشن. اچھا, پھر پریونٹیو اور کریکٹیو دونوں میں فرق کیا ہے, یہ بھی ہم جاننا چاہیں گے. ویسے تو میں نے پریونٹیو میجر اور کریکٹیو میجر کی اس سے پہلے بھی بات کی تھی, ذہن میں لائیے میں نے اس وقت کیا آپ کو ایگزامپل دی تھی. سری لنکا لے گیا تھا میں آپ کو, اور وہاں میں نے آپ کو بتایا تھا کہ کیا میں نے پریونٹیو میجر لیا سو دیٹ اے نان کنفارمنگ سچویشن شوڈ ناٹ اکر. اچھا, پھر یہ جو نان کنفارمنگ سچویشن جب ہو جاتی ہے, پھر تو دیکھیے آپ کو کریکٹو ایکشن لینا ہے, ادروائز تو دیٹ ایکشن, دیٹ پروسیس, دیٹ پروڈکٹ, دیٹ سروس, دیٹ لیکچر ول بی نان کنفارمنگ. تو آر یو ریڈی ناؤ, شوڈ وی بگن دی پریونٹیو ایکشن, ہاؤ وڈ یو ٹیک دی پریونٹیو ایکشن, اینڈ وٹ ڈز آئی ایس او ریکوائر دیٹ اے کمپنی شوڈ ڈو پارٹ آف دی میجرمنٹ, پارٹ آف دی انالیسز ڈیلنگ ود پریونٹیو ایکشن. تو آئیے پھر کلاز نمبر 8 کا لاسٹ پارٹ پریونٹیو ایکشن کو ہم دیکھنا چاہیں گے کہ آئی ایس او کی کیا ریکوائرمنٹ. 8.5.3 اس کو کیسے انٹرپریٹ کریں گے آپ, کلاز نمبر 8 سب کلاز 5 سب کلاز 3. بس آپ کو صرف یہ نومن کلیچر ذہن میں رکھنا ہے, ویسے تو یہ اسٹینڈرڈ اویلیبل ہوگا, کوئی چیزیں یاد نہیں رکھنی ہیں. سو دس پریونٹیو ایکشن ریکوائرز ایز پر دی آئی ایس او اسٹینڈرڈ دیٹ ایوری آرگنائزیشن مسٹ آئیڈینٹیفائی دوز ایکشنز وچ آر پریونٹیو سو دیٹ دیز ایکشنز شوڈ ایلیمینیٹ, غور کیجیے گا, ایلیمینیٹ کس چیز کو,
the causes of potential non-conformance. Abhi non-conformance aayi nahi hai. Koi non-conforming product generate nahi hua. Yani preventive action se murad ye hai ki hum un potential fires ko, un potential non-conformances ko, un potential problems ko جو فیوچر میں ہوں گی ہم اینٹیسپیٹ کر رہے ہیں. اسمارٹ مینیجرز لائک یو آئی ایس سیز پلیز سٹ ڈاؤن تھنک اباؤٹ اٹ. اس کا مطلب یہ ہوا کہ دس ڈیلز ود تھنکنگ. اسی لیے ہم آئی ایس او کو کہتے ہیں اٹس اے کوالٹی اشورنس سسٹم. یو پلان فار سم تھنگ ان فیوچر اینڈ اوور اینڈ ابو پریونٹیو ایکشن سے مراد یہ ہے کہ اینی ایکشن وچ ہیز اے پوٹینشیل that if it occurs, it will create a defect. It will create a non-conforming product. It will realize an artifact which may dissatisfy the customer if it is shipped to him or her. Achha, toh phir iska matlab ye hua ke phir ye potential non-conformances ko kaise aap remove karenge? ISO apni recipe deta hai. لیکن یہ بات تو بڑی امپورٹنٹ ہے کہ آپ پوٹینشیل نان کنفارمنسز کو سوچئے. جو بھی پروڈکٹ, جو بھی پروسیس, جو بھی سسٹم آپ نے امپلیمنٹ کیا ہوا ہے, دیکھیے وہ کوئی گڈز مینوفیکچرنگ بھی ہو سکتی ہے, وہ کسٹمر کو ڈیل کرنے کا پروسیس بھی ہو سکتا ہے, وہ مارکیٹنگ ریسرچ کا پروسیس بھی ہو سکتا ہے. اور مجھے اس وقت وہ مثال ذہن میں آ رہی ہے جو ایک سافٹ ڈرنک کے حوالے سے مارکیٹنگ ریسرچ کی ٹیم نے جب اپنے کنزیومرز کو انٹرویو کیا, وہ سافٹ ڈرنک پلایا اور ان سے پوچھا کہ اگر ہم اس سافٹ ڈرنک کو لانچ کریں تو وڈ یو بائی اٹ, ڈو یو لائک دی ٹیسٹ, ڈو یو لائک دی کرسپینس آف دا سیرپ آف دا سافٹ ڈرنک. ان سب نے کہا صاحب ٹھیک. اس کیس کو مینجمنٹ کی کتابوں میں پڑھیے گا. اگرچہ اس کا کوالٹی سے تو کوئی تعلق نہیں ہے, لیکن دیکھیے کوالٹی سے تعلق کیوں نہیں ہے. جوران نے کہا تھا اف دی پروڈکٹ از ناٹ فٹ فار یوز اٹس اے نان کوالٹی پروڈکٹ. مارکیٹنگ ریسرچ ٹیم نے اپنی ہیڈ آف دی ڈپارٹمنٹ کو یہ انفارمیشن دی کہ صاحب آپ نے مارکیٹ کا سروے کر لیا ہے اور پوٹینشیل کنزیومرز جو ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ اف یو لانچ دس نیو پروڈکٹ It should be all right. The market will accept it. انہوں نے پرانا پروڈکٹ جو اس سے ملتا جلتا تھا اس کو اسٹاپ کر دی, اس کی پروڈکشن, نیا پروڈکٹ لانچ کر دیا. And when it hit the market, my dear students, ladies and gentlemen, when it hit the market, customers start shouting. They were angry. Where is our product? Where is that soft drink? انہوں نے کہا کہ ہم نے تو آپ سے پوچھا تھا, آپ نے کہا تھا دس از فائن, دس از اے گڈ نیو پروڈکٹ, تو ہم نے اس کو لانچ کر دیا. یو نو وٹ کسٹمر سیڈ, وٹ کنزیومر سیڈ, وٹ پیپل دوز ہو آر اینگری, وٹ ڈڈ دے سے؟ انہوں نے کہا جناب آپ نے ہم سے یہ تو نہیں پوچھا تھا کہ ہم وہ پروڈکٹ شٹ ڈاؤن کر دیں گے, اسٹاپ کر دیں گے اس کی پروڈکشن کو اور نیا پروڈکٹ لانچ کر دیں گے. آپ نے تو یہ کہا تھا کہ نیا پروڈکٹ کیسا ہے. ہم نے کہا تھا اچھا ہے. پوٹینشیل نان کنفارمنس. مارکیٹنگ ریسرچ کے اندر یہ کوسچن ہونا چاہیے تھا کہ اس کا ٹیسٹ اچھا ہے لیکن اگر ہم اس سے پہلے والا پروڈکٹ جسے آپ کہتے ہیں نا اولڈ ماڈل, اس کو اسٹاپ کر دیں, وڈ دیٹ بی آل رائٹ؟ یہ فلاء رہ گیا. اور بلیو می ان دس کیس کریکٹو ایکشن بڑا مہنگا تھا. اندازہ کیجئے کتنا مہنگا یہ کریکٹو ایکشن ہوگا اس کمپنی کے لیے. نمبر ون, سی او ہیڈ ٹو ریزائن. اس نے کہا صاحب اٹس مائی فالٹ. اینڈ دا سیلز ور ڈاؤن بائی ملینز آف ڈالر. اینگرینس آف دی کنزیومرز ور ان پریس, ان ٹی وی, ان میڈیا. کمپیٹیٹر نے اس کا فائدہ اٹھایا. بلکہ مجھے کہنے کا موقع دیجئے کہ جو باٹل
دو روپے میں بکتی تھی. دیکھیے ڈیمانڈ اور سپلائی کا اصول ہے, یہ فری مارکیٹ ہے. آپ میں سے جو اکنامکس کے اسٹوڈنٹ ہیں, جب ڈیمانڈ شارٹ ہوئی, جب ڈیمانڈ بڑھی, سپلائی نہیں تھی, تو جو دو روپے کی باٹل تھی وہ بعض اوقات 20 روپے کی اور بعض اوقات 100 روپے کی بکی, کیونکہ سپلائی نہیں تھی. بہرحال اس کمپنی کو وہ پرانا پروڈکٹ, وہ پرانا ماڈل, تو یہ مت سمجھیے گا کہ پرانا ماڈل جو ہے وہ پرانا ہو گیا. اولڈ از گولڈ اینڈ ان دس کیس اٹ پروفڈ. تو آپ ہر پروسیس کے حوالے سے کیا پوٹینشیل نان کنفارمنس ہو سکتی ہے اس کو روکنے کے لیے آئی ایس او کہتی ہے ڈیڈ یو تھنک اباؤٹ اٹ دیٹ اٹ شوڈ ناٹ اکر. اس کا مطلب یہ ہوا کہ پھر آپ کو اس پوٹینشیل نان کنفارمنس کے لیے مائی ڈیئر اسٹوڈینٹس ڈیٹیکٹ کرنا ہوگا کہاں ہو سکتی ہے. نمبر ٹو, اینالائز کرنا ہوگا. یو ہیو ٹو سیٹ آن دی ٹیبل, یو ہیو ٹو گو اینڈ ٹاک ٹو دا مارکیٹ, سی ویئر دی پروسیس از, ویئر دی ایکشن از گوئنگ آن, ڈیٹیکٹ ویئر کوڈ بی پوٹینشیل نان کنفارمنس. ہوئی نہیں ابھی. ان ادر ورڈز وی آر لوکنگ فار سورسز آف انفارمیشن, maybe by talking to the consumers, maybe to be talking to the owner of the process, maybe by just watching, observing, and then analyze what steps should be required. Potential non-conformance. Goya iska matlab ye hua ki aapko zara phir thoda sa potential non-conformance ko dekhne ke liye doorbini se, khurdbini se, magnifying glass se kaam lena hoga. یہاں پھر ایسے مینیجرز کی ضرورت پڑتی ہے جو تھوڑا انوویٹو ہیں, کریٹو ہیں. ہم انوویشن اور کریٹیوٹی کی بھی بات کریں گے, اس لیے کہ ٹوٹل کوالٹی آرگنائزیشنز میں اس وقت تک میرا پوائنٹ آف ویو ہے نہیں آ سکتی جب تک ایوری پرسن ورکنگ ان دی آرگنائزیشن شوڈ ناٹ بی انوویٹو. اچھا انوویشن کیسے آتی ہے؟ یو لرن فرام یور مسٹیکس, یو گرو, you learn from your experience, or you learn from best practice. Best practices of your own company, maybe another department. But yeh front office wale kaise customers ko deal karte hain? Why their customer satisfaction level is so high? Let's learn from them. Ya phir total quality management mein ek dusra process hai, ek dusra concept hai, usko hum kehte hain benchmarking. We'll talk about that. That we benchmark ourselves with another competitor. How they are doing. Let's do it better. So analyze kiya. Aur teesri baat phir isme kya hai? Potential non-conformance. Eliminate. Aap usko remove kijiye. Jo potential non-conformance future mein ho sakti hai. Aur phir usko apply kijiye. Control kijiye. Aur phir submit kijiye management review ke liye. پلاننگ کر رہے ہیں نا آپ, تھنکنگ فیز ہے. مینجمنٹ ریویو کے اندر اٹ کڈ بی اے کوالٹی مینیجر ہو کین پرزینٹ دس, اٹ کڈ بی ہیڈ آف دا ڈپارٹمنٹ ہو کین ٹیک دس آئیڈیا فرام ہز ڈپارٹمنٹ اینڈ پرزینٹ اٹ دیئر فار اپروول. اس لیے کہ ابھی یہ پروسیس کا حصہ تو نہیں بنا نا, یہ تو آپ ایک پلان کر رہے ہیں کہ صاحب ایسا ہو سکتا ہے. اور ہم یہ سمجھتے ہیں یہ ہمارا آرگومنٹ ہے, یہ لاجک ہے, یہ ریشنلائزیشن ہے, یہ ڈیٹا ہے. اس کی بیس پر ہم یہ چاہتے ہیں کہ اس پوٹینشیل نان کنفرمیٹی کو روکنے کے لیے ہم اپنے پروسیس کے پروسیجر کے اندر یہ ورک انسٹرکشن ڈال لیں تو شاید ہم فیلیور سے بچ جائیں. ریمبر وی ٹاک اباؤٹ کاسٹ آف فیلیور, انٹرنل فیلیور. انٹرنل فیلیور سے ہم بچنا چاہتے ہیں. انٹرنل فیلیور سے بچنے کا ایک طریقہ یہ ہے کریکٹو ایکشن. غلطی ہو گئی, آپ اس کو کریکشن کر رہے ہیں. لیکن پریونٹیو ایکشن کا مطلب یہ ہے, ہم نے کہا تھا نا ایک ورسز 10 ورسز 100, ایک روپیہ خرچ کر رہے ہیں تاکہ 100 روپے سیو کر سکیں. دیٹ از وٹ دی ٹوٹل کوالٹی از. اینڈ آئی ایس او سیز ٹیک سم پریونٹیو ایکشن. سو ان ادر ورڈز, پریونٹیو ایکشنز ٹیکن شیل بی اپروپریٹ ٹو دی ایفیکٹس آف دی پوٹینشیل پرابلم, اینڈ دیز ایکشنز should be appropriate to the impact of the potential problem. یہ
ریلیشننگ ہونی چاہیے, یہ نہیں کہ پوٹینشیل پرابلم تو بہت چھوٹا سا ہے, ایکشن آپ نے بہت بڑا لے لیا, یا امپیکٹ آف دی پرابلم بڑا تھا آپ نے ایکشن چھوٹا لیا. آپ سیلاب کے ریلے کو کوانٹٹی آف واٹر یو کڈ ناٹ, یو ور ناٹ ایبل ٹو فور کاسٹ پوٹینشیل, پوٹینشیل نان کنفارمنس. سو ان ادر ورڈز, سیلاب کے ریلے کو آپ نے اینٹیسپیٹ کیا اور اس پرابلم کو سامنے رکھتے ہوئے آپ نے اپروپریٹ ایکشن لے لیا, یہ پریونٹیو ایکشن ہوگا. آیا نہیں ابھی سیلاب کا ریلا, کام کرتے ہوئے ڈیمنگ نے بہت پہلے کہا تھا دیر کوڈ بی فائرز ان دی ہوٹل, کچن ہے, بجلی کی سرکٹس ہیں. دیکھیے آپ نے نوٹ کیا ہوگا یہ شارٹ سرکٹنگ ہوتی ہے, بلیو می ملینز کا سامان جل جاتا ہے. ٹاگوچی کے مطابق یہ کسی نہ کسی کو تو لاس ہے اور اس آرگنائزیشن کا لاس ہے. ٹاگوچی کہتے ہیں یہ سوسائٹی کا لاس ہے. بھئی اس آرگنائزیشن نے کسی بینک سے پیسے لیے ہوں گے, کسی فیملی فرینڈ سے پیسے لیے ہوں گے, سب لوگ کرتے ہیں. اب وہ فیملی فرینڈ بھی پرابلم میں ہے, اب وہ بینک بھی پرابلم میں ہے, اور اسی لیے پھر لوگ ڈیفالٹر ہو جاتے ہیں. پریونٹیو ایکشن از ویری امپورٹنٹ, اینڈ آئی ایس او آسک وٹ از دی پروسیجر, ہیو یو ریٹن اٹ ڈاؤن, شو اس. اٹس ویری امپورٹنٹ کلاس. جب میں انٹرنل آڈٹ بھی کرتا ہوں یا ایکسٹرنل آڈٹ تھرڈ پارٹی آڈٹ کے لیے جاتا ہوں, بلکہ جاتا تھا, آئی یوز ٹو چیک, پلیز ٹیل می ریگارڈنگ یور پروڈکٹ, ریگارڈنگ یور پروسیس, ریگارڈنگ یور پروسیس, وٹ آر دی اینٹیسپیٹڈ پریونٹیو پرابلمس یو تھنک دیر کوڈ بی, اینڈ پلیز لیٹ می سی ہاؤ وڈ یو ایڈریس دم. ڈاکومنٹ پروسیجر, ہم نے کہا تھا نا, تھنک وٹ یو وانٹ ٹو سے, سے وٹ یو وانٹ ٹو ڈو, ڈو وٹ یو ہیو سیڈ. تو سے کا مطلب ہے ڈاکومنٹ کیجئے کہ آپ کیسے پریونٹیو ایکشنز کو ایڈریس کریں گے, اینڈ دین اٹ شوڈ ڈیٹرمن اینڈ ڈیفائن دی ریکوائرمنٹس ان ڈیٹرمنگ دی پوٹینشیل نان کنفارمنسز اینڈ دیئر کازز. نمبر ٹو, ایویلویٹنگ دی نیڈ فار ایکشن to prevent the occurrence of the non-conformance. Number three, determining and ensuring that implementation of the preventive action is needed. یہ طریقہ کار دیا ہوا ہے آئی ایس او نے. اور نمبر چار یہ کہ ان ریزلٹس کو بھی ریکارڈ کیجئے جو آپ نے ایکشن لیے ہیں. اور نمبر پانچ, پھر اس کو ریویو کیجئے جو آپ نے پریونٹیو ایکشن لیا ہے, از اٹ افیکٹو, اسیس کیجئے. یہ دو لفظ ہیں بڑے امپورٹنٹ, خاص طور پر آئی ایس او 14000 میں تو بہت اہم ہے. میں نے 14000 کا نام لیا ہے, 9000 کوالٹی مینجمنٹ سسٹم, 14000 انوائرمنٹل مینجمنٹ سسٹم, وہ بھی مینجمنٹ سسٹم ہے. ہاؤ آر یو گوئنگ ٹو کنٹرول دی انوائرمنٹ, ہم نے کہا تھا امپیکٹ آف دی پرابلم, اینڈ ہاؤ آر یو گوئنگ ٹو اسیس دیم, بہت امپورٹنٹ چیز ہے. اس پرسپیکٹو کے اندر ریویو کیجئے جو آپ نے پریونٹیو ایکشن لیا ہے. اس لحاظ سے پھر جب آپ نے پریونٹیو ایکشن بھی لے لیا, کریکٹیو ایکشن بھی آپ لیتے چلے جا رہے ہیں, تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ پھر کوالٹی مینجمنٹ سسٹم آپ کا ان پلیس ہے, پروڈکٹ از بینگ ریئلائزڈ. تو لیٹ می آسک یو دس کوسچن دین, ہاؤ ڈو یو ڈیفائن دا کوالٹی مینجمنٹ سسٹم؟ ISO 9001, you have to have your own definition. Remember, میں نے شروع میں کہا تھا quality کی کوئی ایک definition نہیں ہے, quality management system بھی دنیا میں کوئی ایک نہیں ہے. ISO 9001 is a well-known international quality management system, but believe me, I'll share with you, this is just the minimum, this is just the beginning of the total quality journey towards the continuous improvement of the product, of the process, of the satisfaction of the customers.
ہم نے کلاز نمبر 8 کی بات کی, ہم نے کہا تھا ہم بہت سارا ڈیٹا جنریٹ کر رہے ہیں. میرا کوشچن آپ سے یہ ہے کہ یہ بات تو صحیح ہے کہ دیر وڈ بی نو پروسیس وداؤٹ ڈیٹا کلیکشن. ڈیٹا تو آپ جنریٹ کریں گے, لیکن اس ڈیٹا یعنی میجرمنٹ ہوئی اور میجرمنٹ کے بعد ڈیٹا آپ نے کلیکٹ کیا, گیدر کیا. از دیٹ آل؟ از دس یور کوالٹی مینجمنٹ سسٹم؟ آپ کہتے ہیں صاحب دس از اسٹیٹسٹیکل ڈیٹا, ڈیٹا آف کسٹمر سیٹسفیکشن, ڈیٹا آف کسٹمر کمپلینٹس, ڈیٹا آف دی پروڈکٹ وچ از پروڈیوس, ڈیٹا آف دی انوینٹریز وچ آر کمنگ, سو مینی پروسیس, سو مچ ڈیٹا. ڈیٹا ہیز ٹو بی ریکارڈیڈ. ڈاکومینٹ اور ریکارڈ کی بھی ہم نے بات کی تھی, ٹھیک ہے. تو ڈیٹا کلیکٹ ہو گیا. نو ڈیٹا کلیکشن وداؤٹ انالیسس. آئی ایس او کا سسٹم یہ کہتا ہے, کلاز نمبر 8, ڈیٹا کلیکٹ کیجئے, اس کو اینالائز کیجئے. از دس اوور؟ از دس انف؟ آپ نے اینالائز کر دیا, بس چھوڑ دیا, مائی جاب از ڈن. نو, ناٹ ریئلی مائی اسٹوڈینٹس, مائی ڈیئر اسٹوڈینٹس, نو. اچھا کچھ لوگ کرتے ہیں ایسے, کچھ مینیجرس. پہلی بات تو یہ کہ ڈیٹا ہی کلیکٹ نہیں کرتے. ریمبر وی ٹاکڈ اباؤٹ دا فلاسفی آف ڈیمنگ سیئنگ اور ٹوٹل کوالٹی پرنسپل بائی سیئنگ وی وڈ لائک ٹو مینج بائی فیکٹس. ویئر آر دی فیکٹس؟ شو می دی ڈیٹا, نمبرس اور دا اسٹیٹمنٹس. کچھ تو ہونا چاہیے. میں صرف آپ کی زبانی کلامی انٹیوشن پہ بلیو کر لوں؟ انٹیوشن کی بھی ضرورت ہے, حکمت چاہیے, لیکن حکمت کے ساتھ ساتھ حقیقت بھی چاہیے. حقیقت اور حکمت دونوں ساتھ ساتھ چلیں گے. تو انالیسس اس ڈیٹا کا ہوگا, لیکن انالیسس کرنے کے بعد اگر آپ کوئی ڈیسیژن نہیں لیتے, اس کا کوئی فائدہ نہیں. وہ جو کمیٹی بیٹھی رہتی ہے, واقعہ ہو گیا, ڈیٹا بھی کلیکٹ ہو گیا, انالیسس بھی ہو گئی, ڈیسیژن ہی نہیں ہوا. وہ کہا صاحب یہ فلاں رپورٹ ہے جی, یہ فلاں رپورٹ ہے, یہ فلاں رپورٹ ہے. ناٹ ان بزنس آرگنائزیشنز, ناٹ ان دس فری مارکیٹ اکانومی. اف یو ہیو ٹو کمپیٹ, یو ہیو ٹو سی دی ٹرینڈز, analyze it, take a decision. No decision without action. اور دیکھیے پھر یہی ہم نے کہا تھا نا, smart is a person, smart is a company who has the knowledge and then takes the action. Stupid is a person, stupid is a company who has the knowledge but do not decide and do not take any action. Because action generates performance. بعض اوقات یہ بھی ڈیسیژن ہوتا ہے کہ ہمیں کچھ نہیں کرنا ہے, ایکشن تو ہے نا, تو فیصلہ کیجئے اور اس فیصلے کو امپلیمنٹ کیجئے. ایکشن ہوگا یا نہیں ہوگا, دس از مائی کوالٹی مینجمنٹ سسٹم. اچھا جب آپ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ ہم نے ایکشن نہیں لینا, اس کی بھی کوئی نہ کوئی ریزن ہوتی ہے. اینڈ دین یو ناٹ الون, آئسولیٹڈ, ٹاکنگ اینڈ ٹیکنگ ڈسکشن اینڈ میکنگ دیز ڈیسیژنس, یو آر ورکنگ ان اے ٹیم. کچھ دوسرے لوگ بھی ہیں جو آپ کے ساتھ میجرمنٹ کر رہے ہیں, اینالائز کر رہے ہیں, اور پھر کنٹینیوسلی امپروومنٹ کے پرسپیکٹو کے اندر ایکشنز لیے جا رہے ہیں, اور وہ ایکشن پھر امپلیمنٹ ہوتے ہیں. اور خاص طور پہ وہ جو ہم نے انٹرنل آڈٹ کی بات کی تھی, یعنی ابھی دوسرے نے تو ہمیں چیک ہی نہیں کیا, ہم تو خود اپنے آپ کو چیک کر رہے ہیں. کلاز نمبر 8 پی ڈی سی اے کے کوارڈرنٹ میں کون سی کلاز ہے؟ چیکنگ. ہم خود اپنے آپ کو چیک کر رہے ہیں. اس کو ہم کہتے ہیں امپاورمنٹ. آئی ایم الاؤڈ ٹو ایویلویٹ مائی اون پرفارمنس اینڈ مائی پرفارمنس از بیسڈ آن دوز ایکشنز وچ آئی ٹیک وائل میکنگ دی پروڈکٹ, وائل ڈیولپنگ دی پروسیس, وائل ٹاکنگ ٹو یو. ہاؤ ایم آئی ڈوئنگ اٹ؟ ایم آئی سیٹسفائڈ؟ دس ول امپروو the quality, perceived quality. اور دیکھیے پرسیوڈ کوالٹی کے بارے میں ہم نے بہت شروع میں یہ پڑھا تھا
کہ دس از دی پرسپشن آف دی کنزیومر, دس از دی پرسپشن آف دیٹ پرسن ہو از ریسیونگ یور سروسز. آپ لوگ, مائی ڈیئر اسٹوڈینٹس, آپ لوگ, آپ کی جو پرسپشن ہے اس لیکچر کے بارے میں, میرے نالج کے بارے میں, میری ڈلیوری کے بارے میں, آئی ایس او کی ایکسپلینیشن کے بارے میں, اصل کوالٹی تو وہ ہے, وہ ڈیٹرمن کرے گی ہاؤ سیٹسفائڈ یو آر ود دی ڈلیوری آف دس لیکچر, ود دی کانٹینٹ آف دس لیکچر, ود دی ایکسپلینیشن آف دس لیکچر. تو اس حوالے سے question is that how to create total quality. What? تو میں نے بہت explain کر دیا. What is required? Deming's philosophy. What is required? Juran's philosophy. What is required? ISO 9004 کے یہ total quality principles. پھر ہم نے کہا what is required to implement in terms of a system. ہم نے کہا صاحب ISO 9001. ہم نے کہا تھا آپ مالکم بالرج اوارڈ کو لے سکتے ہیں, آپ یورپین کوالٹی اوارڈ کو لے سکتے ہیں, آپ کوئی بھی سسٹم امپلیمنٹ کر سکتے ہیں. اب بڑا امپورٹنٹ پارٹ آف دی کانسپٹ سٹارٹ ہونے لگا ہے, اور وہ کانسپٹ ہے ہاؤ ٹو ڈو اٹ. یہ زیادہ مشکل ہے. واٹ از ریکوائرڈ, اوکے, تھیوری, کانسپٹ, ریکوائرمنٹس, اسٹینڈرڈ ڈاکومنٹ دے دیا. میں ISO 9001-2000 کا جو اسٹینڈرڈ ہے, بلیو می, اگر آپ کو انگلش میں لکھا ہوا میں آپ کو دے دوں, اور یہ ایکسپلینیشن جو پچھلے کئی سیشنز میں میں نے اس کے کلاوز کی ہے, اگر یہ ایکسپلینیشن آپ کے سامنے نہ ہو, آئی بیٹ یو کی ناٹ انڈرسٹینڈ دی اسٹینڈرڈ. وٹ از ریکوائرڈ از ریٹن دیئر. ریمبر آئی ایکسپلین دا ڈفرنس بٹوین شیل اینڈ شوڈ. بات تو بڑی چھوٹی سی ہے, لیکن دس کمز فرام ہاؤ. اینڈ مائی ڈیئر اسٹوڈینٹس, آئی وڈ لائک ٹو شیئر ود یو مائی اون ایکسپیرئنس ہاؤ ٹو ڈو اٹ, اینڈ آئی وڈ لائک ٹو شیئر ود یو ہاؤ ادر کنسلٹنٹس, مینجمنٹ گروز, ایون پروفیسر ڈیمنگ, مینی ادرس, ہاؤ دے آر کریئٹنگ ٹوٹل کوالٹی ان آرگنائزیشنز. ون وے آف ڈوئنگ اٹ, وی یوز کنٹرول سسٹمز, some techniques, okay, measurement and analysis tools, so that we can measure and improve, fine. Kis cheez ke liye? Well, for products. Products ke liye kaun se tools hai? Statistical quality tools, statistical quality control tools. Ye kitne hai? Abhi aapne nahi padhe. 7 hai. Share karunga aapse main. Okay, fine. How to do it? بھائی ہم ان ٹولس کو یوز کریں گے. اوکے فائن. پروسیس کے لیے اسٹیٹسٹیکل پروسیس کنٹرول, ایس پی سی ٹیکنیک. اوکے, از دس دا وے ٹو کریٹ کوالٹی؟ یس, وی نیڈ سرٹن ٹولس, وی نیڈ دیز ٹیکنیکس, وی نیڈ دی سسٹم. ہم نے کہا تھا نا, کوالٹی ایٹ دی ریٹ آف سسٹمز, ٹیکنیکس اینڈ ٹولس. All right, they are important, and but what is more important? Ye point hai jo main aapke samne lana chahta hu, ke ISO as a system is important, good, measurement class, checking class is very important. We collect the data, we analyze it, we take some decisions, we put it into action. Corrective action or preventive action. Achha, phir clause number 5, yaad hai, wo kya thi? Management review. Acting, PDCA. Ya counterclockwise kar lijiye, planning, doing, checking. Clause number 6, planning for the product, doing for the product, clause number 6, checking ho gayi, clause number 8. Data collect ho gaya. میجر بھی ہو گیا, پروسیس کا, پروڈکٹ کا. اب اس کو آپ کو مینجمنٹ ریویو میں پیش کرنا ہے, ایکٹنگ, کلاز نمبر 5. اچھا, یہ ایکٹنگ تو سب سے پہلے آئی تھی, ریمبر,
اس کا مطلب کیا ہوا کہ چیف ایکٹر, میں نے کہا تھا نا سی لیول مینیجر, وہ تو سب سے امپورٹنٹ ہے, اس کو سب سے پہلے پلان کرنا ہے, اور سب سے اینڈ کے اوپر بھی اسے یہ دیکھنا ہے کہ جو پلان ہوا تھا, جو پروڈکٹ بنا, جو پروسیس امپلیمنٹ ہوا, کہانی کیسے کمپلیٹ ہوئی. اسی لیے ہم یہ کہنا چاہتے ہیں کہ ایس کیو سی پروڈکٹ ریلیٹڈ ٹولس, ایس پی سی پروسیس ریلیٹڈ ٹولس اینڈ ٹیکنیکس. بٹ اس کا مطلب یہ ہوا کہ سم تھنگ مور از امپورٹنٹ, اینڈ وٹ از دیٹ امپورٹنٹ ٹو کریٹ ٹوٹل کوالٹی, دے آر ناٹ دی پرائمری ریکوائرمنٹ فار آرگنائزیشنل ایکسلنس. یہ ہے جو پوائنٹ میں آپ کے سامنے لانا چاہتا ہوں. جب آپ ٹوٹل کوالٹی کی بات کر رہے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم آرگنائزیشنل ایکسلنس کی بات کر رہے ہیں. آئی ایس او ایز اے سسٹم از دی باٹم لائن, اٹ ڈز ناٹ کور آل دی ڈائمینشنز آف ٹوٹل کوالٹی. یس اوکے, اٹس اے منیمم اسٹینڈرڈ, اٹ شوڈ بی ایبل ٹو ہیلپ یو بائی گیونگ یو سم پروسیس ٹیکنیکس ٹولس that your customer will be satisfied. Fine. Is that enough? No, my dear students, it's not enough. You have to excel. دیکھیے, میں ایکسلنس کو ڈٹرمن نہیں کر رہا ہوں کیا لیول ہے آپ کے ایکسلنس کا, but there has to be a concept of excellence. تو یہ ایکسلنس پھر کس کی ذمہ داری ہے؟ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ ایس کیو سی اور ایس پی سی اور پروسیس ریلیٹڈ اور سسٹم ریلیٹڈ آئی ایس او کا سسٹم, اٹ از امپورٹنٹ, بٹ یو نیڈ سم تھنگ مور. اف یو وانٹ ٹو ہیو اے ٹوٹل کوالٹی سسٹم, اف یو وانٹ ٹو ایکسل ان دا مارکیٹ, اور دیکھیے ایکسل کیے بغیر تو بات نہیں بنے گی, دین وی نیڈ سم تھنگ ایلس. So please keep in mind, I want to give you a concept how to create total quality, how to create business excellence, how to create excellence in the organization. Aur organization char diwaron ka naam nahin hai. Organization and excellence in marketing, excellence in production, excellence in customer satisfaction, excellence at the reception office, excellence at the telephone exchange, excellence at the gate and the security, excellence in the inventory, excellence in the suppliers, excellence in the managers, people development, many areas of excellence. And let's not forget, excellence in financial performance. Top management ki language, Juran ne kaha tha, dollar ki hai. Yes, there should be excellence. Profitability. Investor ka share behtar ho. To ye sari cheezein, آئی ایس او از ناٹ انف. تو کیا پھر ٹوٹل کوالٹی مینجمنٹ کے اندر آئی ایس او کا سسٹم پڑھا کر ہم کہیں کہ وی گاٹ انف؟ نو, ناٹ ایٹ آل. آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ پھر ایکسلنس کے لیے کیا چیزیں ریکوائرڈ ہیں, اور آپ کو جب پھر موقع ملے تو پھر آپ ایک شاہکار, ایک ماسٹر پیس, ایک ایسا انوائرمنٹ کریٹ کر سکیں جو دیکھ کر پھر لوگ کہیں کہ یس, this is a good company, we would like to have business with them. I'm glad that those companies in Sialkot, especially those who are manufacturing footballs and surgical goods, those companies in Faisalabad and Karachi who are in the textile sector, believe me, their products in Europe, in Canada, in Australia, in Singapore, when customers find them, they are proud of them. Excellence. So, iska matlab ye hua ke phir excellence ke liye ISO 9001 se zyada kuch chahiye. 9004 ki bhi maine baat ki thi, lekin filhal ye concept zehen mein rakhiye. Dobara hum iski taraf aayenge, concept of organizational excellence. Aur organizational excellence ke liye ISO 9001 is not good enough. اچھا صاحب, ٹھیک ہے, پھر کیا چاہیے؟
ہم اس کی ڈسکس کریں گے, ہم اس کو ڈسکس کریں گے تاکہ آپ کو پھر یہ اندازہ ہو سکے کہ ٹوٹل کوالٹی پرسپیکٹو کے اندر جب آپ کو موقع ملے, بے شک ISO 9001 کے سسٹم کے اندر ہی موقع ملے, وہ تو ایک منیمم ہے نا, آپ کیا چیزیں اس میں ایڈ کریں تو پھر ایکسلنس لیول بڑھے, لوگ آپ کے بارے میں بھی بات کریں. اور اس مینیجر کو یاد کریں, میل اور فیمیل, کہ جس نے فائنینشل پرفارمنس بھی بڑھائی, جس نے کسٹمر سیٹسفیکشن لیول بھی بڑھایا, جس نے پروسیس کی آواز کو بھی سنا, جس نے لوگوں کی آواز کو بھی سنا اور ایک ایسا ماحول کریٹ کیا. پھر کسٹمرز دے ور لائل, دے ور کمیٹڈ, دے ور ریٹرننگ, اینڈ دا ایکویٹی ان دا مارکیٹ آف دیٹ پرٹیکولر کمپنی, آف دوز پروڈکٹس وچ آر کمنگ آؤٹ آف دیٹ کمپنی, ور ویری ہائی ایز کمپیئر ٹو کمپیٹیٹر. آگے چلنے سے پہلے میں ذرا تھوڑا سا اس پروڈکٹ کی بھی بات کرنا چاہوں گا. آپ میں سے جو اسٹوڈینٹس آئی ٹی کے ہیں یا آئی ٹی ریلیٹڈ انڈسٹری کے ساتھ ہیں, مینیجرس بھی ہو سکتے ہیں, پروجیکٹ مینیجرس جنرلی ان آئی ٹی انڈسٹری دے ہیو اے بزنس بیک گراؤنڈ, مینجمنٹ بیک گراؤنڈ. تو کچھ ISO سافٹ ویئر کے بارے میں بھی کچھ ارشاد فرماتا ہے, ہاؤ ٹو کریٹ کوالٹی ان آئی ٹی انڈسٹری, آئی ٹی آرگنائزیشن اینڈ سافٹ ویئر. لیٹس سی بریفلی اینڈ کوئکلی وٹ از سافٹ ویئر. میں یہ کوشچن آئی ٹی والوں سے کرتا ہوں, ہاؤ وڈ یو ڈیفائن دیٹ؟ اس کی ڈیفینیشن کوئی نہ کوئی تو ہونی چاہیے. از اٹ این انڈسٹری؟ سافٹ ویئر از این انڈسٹری. بعض اوقات آپ یہ کہتے ہیں نا, تو جب آپ یہ کہتے ہیں کہ سافٹ ویئر از این انڈسٹری, اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ بات کر رہے ہیں کوالٹی آف مینجمنٹ کی اس انڈسٹری میں. اچھا, پھر سافٹ ویئر کوڈ بی اے پروڈکٹ. دس سافٹ ویئر از ڈیولپڈ بائی یوزنگ دس ڈیزائن ٹول, بائی یوزنگ دس پرٹیکولر لینگویج, بائی یوزنگ دس پرٹیکولر ماڈل. It's a product. In other words, it is an output of certain processes. Well, if it's a output of certain processes, then what is management of quality? What quality management system are you using? Software ke perspective mein, phir aapko in dono cheezon ka khayal rakhna hoga. Aur isi liye phir hum ye kehte hain, سافٹ ویئر کے حوالے سے پھر ISO کی بجائے آپ کو زیادہ جو نام نظر آئے گا وہ CMM کا آئے گا, CMM 5 levels, بلکہ یہاں میں نے لکھا ہے CMM I 5 levels. پہلے بھی میں نے ایک دفعہ بات کی تھی. اس کا مطلب یہ ہوا کہ دیر آر 5 ڈفرنٹ ٹائپس آف آرگنائزیشنز. اچھا, یہ ضروری نہیں کہ آئی ٹی انڈسٹری میں ہی ہوتی ہیں 5 مختلف قسم کے سافٹ ویئر ہاؤسز. مینجمنٹ آف کوالٹی اینڈ کوالٹی آف مینجمنٹ, وہ انڈسٹری بھی ہے, وہ پروڈکٹ بھی بنا رہی ہے. اور اسی لیے پھر یہ جو سافٹ ویئر انجینئرنگ انسٹیٹیوٹ ہے کارنگی میلن یونیورسٹی کا, اس نے کہا صاحب پھر آئی ٹی کے لیے خاص طور پر ISO کو ہم ریلیٹ کریں گے, بٹ وی آر مور کنسرن ناٹ ود دی پروڈکٹ, not the output of the process, we are more concerned with the maturity of the organization. Agar ye organization mature hai, aur mera khayal hai teenager ko aap mature hi kahenge, matlab 12-13 saal, iska matlab ye hua ki organization bhi maturity ke level ke perspective mein, اگر آپ ان کسٹمرز کو سافٹ ویئر سیل کرنا چاہتے ہیں, ان کے پروجیکٹس لینا چاہتے ہیں جن کی بلینز آف ڈالر کی مارکیٹ ہے, تو پھر آپ کو یہ ہائیسٹ ایکسلنس لیول اچیو کرنا ہوگا. میں نے اسی لیے آرگنائزیشن ایکسلنس کی بات کی تھی نا.
دیکھیے آئی ایس او کا نام آ گیا نا. سی ایم ایم آئی لیول 3 از جسٹ ایز گڈ ایز آئی ایس او 9001. اچھا تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ آئی ایس او سے بیونڈ بھی کچھ کوالٹی کا لیول ہے. یہی تو میں کہہ رہا تھا. یس دیر از آرگنائزیشنل ایکسلنس, دس از جسٹ دا منیمم. اور آئی ٹی کی انڈسٹری کے اندر اٹس ویری امپورٹنٹ دیٹ یو ہیو ٹو موو بیونڈ دیٹ. اور آئی ٹی کی انڈسٹری کے اندر انہوں نے پھر اپنے لیول کو آئی ایس او سے بیونڈ لیول 4 اور لیول 5. اینڈ اف یو وانٹ ٹو گیٹ millions of dollar projects, you have to go for level 5. Otherwise, jaise ISO 9001 ke hawale se, kuch companies ye kehti hain ki aapki organization certified hai, agar nahi certified, sorry, hum aapse product purchase nahi karenge. Isi tarah se software ke hawale se, wo poochte hain, aapka IT house, aapki ye industry, سی ایم ایم کے کس لیول پر ہے؟ آپ کہتے صاحب لیول 3. سوری جی, ہم آپ سے سافٹ ویئر نہیں بنوا سکتے, ہم آپ کو یہ پروجیکٹ نہیں دے سکتے. اوکے, یو آر آؤٹ. تو پھر کیا کرنا ہے؟ پھر ہمیں اپنے ایکسلنس لیول کو بڑھانا ہے. اور مجھے یہاں یہ کہنے کا موقع دیجئے کہ میں کچھ ایسے مینیجر سے آپ کی ملاقات کرواؤں گا کہ جنہوں نے آئی ایس او کے سسٹم کو 94-95 میں امپلیمنٹ کیا اور آج 10 سال کے بعد جب میں ان سے پوچھتا ہوں کہ آر یو اسٹل آن آئی ایس او, دے سے نو, وی ہیو گون بیونڈ آئی ایس او, وی ہیو ریچڈ ایٹ اے ویری ہائر لیول آف ایکسلنس. اسی لیے یہ کنٹینیوس امپروومنٹ سسٹم ہے. کہاں جا کے آپ رکتے ہیں آپ پر ڈیپینڈ کرتا ہے, مینوفیکچرنگ اور سروس سیکٹر میں. لیکن آئی ٹی انڈسٹری کے اندر وی آر گلیڈ کہ کم از کم پاکستان کے اندر ایک آئی ٹی ہاؤس ایسا ہے جو ابھی پاکستان کے اندر ایک آئی ٹی ہاؤس ایسا ضرور ہے. اینڈ وی آر پلاننگ اینڈ ایکسپیکٹنگ اینڈ ہوپ فل دیٹ دیر وڈ بی مور دین دیٹ ہو ہیو اچیوڈ سی ایم ایم لیول 5. میں نے کہا تھا نا, وی آر نو لیس دین اینی ادر کنٹری, وی ہیو اے ہاؤس آئی ٹی ہاؤس ہو ہیو اچیوڈ دی سی ایم ایم آئی لیول 5. کیپیبلٹی میچیورٹی ماڈل انٹیگریشن لیول 5. دیٹس واٹ آئی واز ٹاکنگ, سافٹ ویئر انجینئرنگ انسٹیٹیوٹ, کیپیبلٹی میچیورٹی ماڈل انٹیگریشن وچ پرووائڈز اے جینیرک پاتھ ٹو پروسیس اینڈ سسٹمز which are important for software development. And ISO 9001 level, no good. No good in software industry. It's good in manufacturing and service. Believe me, even in manufacturing and service, جو میں ابھی تھوڑی دیر پہلے آپ سے عرض کر رہا تھا کہ ایسے managers سے میں آپ کی ملاقات کرواؤں گا, and then they will let you know what lessons they have learned and how far they have gone. But certainly, they also feel we have to move on beyond level 3. So it's a start and a good start of quality journey. ISO is a good start, but then it is not the end, but certainly it's a hope. Believe me, it's a hope in Pakistani organizations. It's a light coming up that yes, on the map of the world we are also having those organizations which are mature, which are capable to face the market and the challenges of the market. To iska matlab ye hua ki organizations ke perspective mein fir aapko mukhtalif organizations nazar aayengi, mukhtalif level nazar aayenge. Kaise aapko pata chalega ki ye kaun si organization hai, yahan quality ka kya mayar hai, کوالٹی مینجمنٹ سسٹم, کوالٹی مینجمنٹ سسٹم کے پرسپیکٹو میں یہ آرگنائزیشن کہاں کھڑی ہے, میں یہاں پر کیسے کنٹریبیوشن دے سکتا ہوں.
آئیے پھر تھوڑا سا جھلک دیکھیں کہ ان پانچ لیول پر آرگنائزیشن کیسے نظر آتی ہے. I'll go through it quickly. Level number one, dysfunctional system. Problems ہیں, صحیح طرح سے کام نہیں کر رہی ہے آرگنائزیشن. Level number two, awakening. آنکھیں کھول رہی ہیں اس کی, اوہ کچھ پرابلم ہے ہمارے یہاں, ہمیں اپنی بیلٹ کو ٹائٹ کرنا ہوگا. Awakening. Level number three, ISO کا, developing system. ہاں کچھ ڈیولپمنٹ شروع ہوئی ہے. Level number four, maturing system. Teenager, growing up, adult. And please look at level number five, world class. IT میں تو یہ requirement ہے. Manufacturing اور services میں ایسی بہت ساری organizations ہیں جو level 5 پر موجود ہیں پاکستان کے اندر. لیکن میں آپ کے لیے یہ ایک question لے کر آیا ہوں, what is your organization level? Please take a look. How would you see? For example, look at management style. Is it management by command and control, poor workforce commitment and involvement? Maaf kijiye ga, aapki organization level 1 hai. Agar wo level 2 hai, to phir cross-functional approach hogi, cross-functional team hogi. Level number 3, ISO wali, systems are implemented, data is there, performance is being measured. Clause number 8. Level number 3. Level number 4 organization. وہاں کیا نظر آئے گا آپ کو? An effective strategic planning. Long-term focus. اچھا, یہاں کچھ لوگ ایسے ہیں جو strategic processes پر believe کرتے ہیں. وہ یہ چاہتے ہیں کہ strategic planning process is in place. کس کا کام ہوتا ہے یہ? وہ جن کا کام ایکٹ کرنا ہے, مینجمنٹ ریویو, ٹاپ مینجمنٹ. اینڈ لیول نمبر 5, آل امپلائیز, ٹاپ, مڈل, فرنٹ لائن, آل امپلائیز. یہ دیکھیں, یہ تو ٹیم ورک ہے, یہ خالی مینیجنگ ڈائریکٹر یا سی او کا کام نہیں ہے. ورلڈ کلاس آرگنائزیشن وڈ ہیو اے ورلڈ کلاس سسٹم, جس کا مطلب یہ ہوگا all employees are highly motivated, highly involved, highly empowered. Level 5. IT میں یہ چاہیے اگر آپ نے مارکیٹ کا میجر شیئر لینا ہے. خاص طور پر مجھے کہنے دیجئے, خاص طور پر اگر یو ایس ڈپارٹمنٹ آف ڈیفینس کو آپ کسٹمر بنانا چاہتے ہیں. IT level 5. CMM level 5. World class. Can we do it? Yes. We have a Pakistani organization. We are coming up with more. Manufacturing or service? Well, manufacturing میں تو میں جانتا ہوں کہ level 5 پہ organizations ہیں. Service میں مجھے کچھ سوچنا پڑے گا. Let's take a look from another angle. Customers frequently poor quality product ان کو ملتے ہیں. Level 1 organization. Level 2, overall performance is below the industry norm. Level 3, developing system, overall performance is just as good as other organizations. Or level 4, performance is above industry norm. Aur maine abhi ye nahi kaha kaun si performance, but certainly let's say financial performance is above industry norm. And world class mein kya hota hai janab? Performance is world class. اور آخری سلائیڈ میں آپ کو دکھانا چاہتا ہوں آج کے سیشن کی, کہ اگر اکانومی آف اسکیل کی بات ہو رہی ہے, بجے ڈالر آنے دیں, فوکس از آن دی لانگ رن, اونلی آن ڈالرز, اونلی آن روپیز. اس کو ہم کہتے ہیں سیٹ صاحب والی آرگنائزیشن, ڈس فنکشنل. آپ خود اپنی آرگنائزیشن کو ایویلویٹ کیجئے, پھر کنٹریبیوشن دیجئے آپ, ہاؤ ٹو کریٹ کوالٹی, ٹوٹل کوالٹی, اسٹیپ وائز. لیول نمبر 2, بھائی ہم سوچ رہے ہیں, آنکھیں کھل گئی ہیں ہماری, تو ہم نے کچھ ٹریننگ کمیٹی بھی بنا دی ہے, کچھ کوالٹی سسٹم کو بھی ایویلویٹ کر رہے ہیں, آئی ایس او کو لے کر آئیں کہ کس کو لے کر آئیں. لیول نمبر 3, ڈیولپنگ سسٹم. نہیں صاحب, آئی ایس او امپلیمنٹ ہوگا, ہم اپنے پروسیس کو مینج کریں گے, اور فیکٹری کے اندر کسٹمر کی انوالومنٹ ہوگی,
اور کسٹمر کی ریکوائرمنٹس کے بعد پروسیس ڈرائیو ہوگا آئی ایس او 9001. اور پھر اس حوالے سے میچیورنگ سسٹم لیول 4 آرگنائزیشن میں کیا ہوگا؟ ویل یو ول فائنڈ آؤٹ ہاؤ پیپل آر لرننگ, ہاؤ دے آر امپروونگ پریکٹسز ان پروسیس, کسٹمرز, سپلائرز, امپلائیز, دے آر بینگ انٹیگریٹڈ انٹو ون سسٹم ان ورلڈ کلاس. مائی ڈیئر اسٹوڈینٹس, ورلڈ کلاس, پلیز ٹیک اے لک, وٹ از ورلڈ کلاس آرگنائزیشن نمبر 5. آرگنائزیشن نمبر لیول 5 ورلڈ کلاس سیز دی کسٹمرز آر ریٹینڈ. وائی دے آر ریٹینڈ؟ بیکاز دے آر دا کی ٹو آور سروائیول. دے آر لوئل, دے آر کمیٹڈ, ونس دے کم دے نیور گو اوے. تو میں نے آپ کے سامنے 3 کوشچنز رکھے ہیں, آپ کو ایویلویٹ کرنا ہے آپ کی آرگنائزیشن کس لیول پر ہے, پھر آپ کو اپنی کنٹریبیوشن دینا ہے. آئی ایم شیور یو کین ٹیک لیول 2 ٹو لیول 3 ٹو لیول 4 ٹو لیول 5. نا جلدی نہیں ہوگا, اٹ ول ٹیک ٹائم اینڈ بلیو می سم ٹائم ایئرس. تو ہم اس کو اس طرح سے آج کے سیشن کو کمپلیٹ کرتے ہیں کہ ہم ڈیٹا میجر بھی کریں گے, اینالائز بھی کریں گے, لیکن اسٹریٹجک فوکس ہوگا. اور اسٹریٹجک فوکس کرتے ہوئے ہم یہ دیکھنا چاہیں گے کہ پھر ہماری آرگنائزیشن کس لیول پر ہے اور ہم اس کو ہائر لیول پر لے جانا چاہتے ہیں. کنٹینیوس امپروومنٹ کا یہی پرپز ہے. آئی ایس او لیول 3, اف یو آر ورکنگ فار آئی ایس او سرٹیفائڈ کمپنی, پلیز ٹیک اٹ فردر, گیو یور کنٹریبیوشن. آئی ایم شیور یو کین میک اے ڈفرنس, کانٹ یو؟ آئی ایم پراؤڈ آف یو, you can do it. Let's do it together. Pakistan would have level 4 and level 5 organization because of your contribution, because of your working in those organizations. Until next session, my dear students, I would like to say goodbye.